شرائط پڑی ہے وہ صحیح ہے یا نہیں۔ چنانچہ لوگوں نے تلاش کر کر زمین کھود کر توریت کی جلد نکالی، تو جب اس توریت کی جلد کو پڑھا گیا تو حرف و حرف حضرت عزیر علیہ السلام کی زبانی یاد کی ہوئی توریت کے مطابق تھی۔ اللہ کا نبی کیسے بھول سکتا ہے؟ یہ عجیب و غریب اور حیرت انگیز ماجرا دیکھ کر سب لوگوں نے ایک زبان ہو کر یہ کہنا شروع کر دیا کہ بے شک یہی حضرت عزیر علیہ السلام ہیں اور یقیناً یہ خدا کے بیٹے ہیں معاذ اللہ۔ چنانچہ اسی دن سے، حضرت عزیر علیہ السلام کے اس معجزہ دکھانے کے دن سے، اسی دن سے یہ غلط اور مشرکانہ عقیدہ ان لوگوں نے، یہودیوں نے اپنا لیا کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، حضرت عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ آج تک دنیا بھر کے یہودی اسی باطل عقیدے پر جمے ہوئے ہیں کہ حضرت عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں معاذ اللہ، جبکہ ایسا نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اولاد سے پاک ہے، لم یلد ولم یولد۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ یہ پورا کا پورا واقعہ جو مختلف تفاسیر میں مفسرین نے لکھا، اس کا بیان قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 269 میں، پارہ 3 میں اس طرح ہے، ترجمہ کنز الایمان، یا اس کی طرح جو گزرا ایک بستی پر، وہ دہی پڑی تھی اپنی چھتوں پر، بولا اسے کیوں کر جلائے گا اللہ عز و جل اس کی موت کے بعد، تو اللہ عز و جل نے اسے مردہ رکھا 100 برس، پھر زندہ کر دیا، فرمایا تو یہاں کتنا ٹھہرا؟ عرض کی دن بھر ٹھہرا ہوں گا یا کچھ کم؟ فرمایا نہیں، بلکہ تجھے 100 برس گزر گئے اور اپنے کھانے اور پانی کو دیکھ کہ اب تک بو نہ لایا، اور اپنے گدھے کو دیکھ کہ جس کی ہڈیاں تک سلامت نہ رہیں، اور یہ اس لیے کہ تجھے ہم لوگوں کے واسطے نشانی کریں، اور ان ہڈیوں کو دیکھ کیوں کر ہم انہیں اٹھان دیتے پھر انہیں گوشت پہناتے ہیں۔ جب یہ معاملہ اس پر ظاہر ہو گیا، بولا میں خوب جانتا ہوں کہ اللہ عز و جل سب کچھ کر سکتا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اس قرآنی واقعے میں جہاں حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کے چند معجزات کا ذکر ہے، وہیں ہمارے لیے بھی بے شمار مدنی پھول ہیں۔ آئیے ان مدنی پھولوں کو اپنے دل کے مدنی گلدستے میں سجانے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلا مدنی پھول جو اس مبارک واقعے سے ہمیں مل رہا ہے کہ اللہ عز و جل کے نبی حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جھولی میں موجود پھل آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کی وجہ سے گلنے سڑنے سے محفوظ رہے، جبکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا دراز گوشت یعنی گدھا جو کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت سے محروم تھا، وہ گل سڑ کر بکھر گیا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ ایک ہی آب و ہوا میں حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا گدھا تو مر کر گل سڑ گیا اور اس کی ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو کر بکھر گئیں، مگر پھلوں اور شیرہ انگور یعنی انگور کا شیرہ اور خود حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات میں کسی قسم کا کوئی تغیر واقع نہیں ہوا۔ یہاں تک کہ 100 برس گزر جانے کے باوجود ان کے بال بھی سفید نہیں ہوئے۔ اس سے ثابت ہوا کہ ایک ہی قبرستان کے اندر، ایک ہی آب و ہوا میں اگر بعض مردوں کی لاشیں گلنے سڑنے سے محفوظ رہیں اور بعض کی گل سڑ جائیں اور ان کے
بزرگوں کی لاشوں کے کفن بھی میلے نہ ہوں تو ایسا ہو سکتا ہے، اور بارہا ایسا ہوا بھی ہے، جیسا کہ مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب قبر کھل گئی میں اس طرح کے کئی واقعات نقل کیے گئے ہیں۔ آئیے ایمان کی تقویت کے لیے ان میں سے چند واقعات سنتے ہیں اور غور کریں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کو کیسی کرامات عطا فرمائی ہیں۔ چنانچہ اسد الغابہ کے حوالے سے منقول ہے، حضرت سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہما کو شہادت کے بعد بصرہ کے قریب دفن کر دیا گیا۔ آپ کی قبر شریف نشیب میں تھی، یعنی نیچائی میں تھی، اس لیے قبر مبارک کبھی کبھی پانی میں ڈوب جاتی۔ آپ نے ایک بار ایک شخص کو خواب میں آ کر بار بار اپنی قبر بدلنے کا حکم دیا، چنانچہ اس شخص نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے اپنا خواب بیان کیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے 10,000 درہم میں ایک صحابی کا مکان خریدا اور اس میں قبر کھودی، اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مقدس جسم کو پرانی قبر سے نکال کر نئی قبر میں دفن کر دیا، اور کافی مدت گزر جانے کے باوجود الحمدللہ عز و جل آپ کا مقدس جسم سلامت اور بالکل تر و تازہ تھا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ حضرت سیدنا طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی ہیں۔ جب صحابی رسول کا یہ مقام ہے کہ قبر میں ان کا جسم صحیح و سلامت ہے، تو صحابی کے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا عالم کیا ہوگا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسم مبارک 2 مرتبہ قبر سے نکالا گیا۔ صحیح بخاری کے حوالے سے اس کو نقل کیا کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسم مبارک 2 مرتبہ قبر سے نکالا گیا۔ پہلی مرتبہ 6 ماہ کے بعد نکالا گیا، تو اسی حالت میں تھا جس حالت میں دفن کیا گیا تھا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دوسری مرتبہ 46 برس کے بعد اپنے والد ماجد حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کھود کر ان کے مقدس جسم کو نکالا، تو میں نے ان کو اسی حال میں پایا کہ اپنے زخم پر ہاتھ رکھے ہوئے تھے۔ جب ان کا ہاتھ اٹھایا گیا تو زخم سے خون بہنے لگا، پھر جب ہاتھ زخم پر رکھ دیا گیا تو خون بند ہو گیا، اور ان کا کفن جو ایک چادر کا تھا وہ بدستور صحیح و سلامت تھا۔ سبحان اللہ، جبھی تو کسی نے کہا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ یہ جو واقعات ہم نے سنے یہ صحابہ کرام سے متعلق تھے، آئیے بزرگوں سے متعلق بھی کچھ اس طرح کے واقعات سن لیتے ہیں کہ جب ان کی قبر کھلی تو ان کے جسم صحیح و سالم تھے، اور یہ سب اللہ تبارک و تعالی کی ان پر عنایتیں ہیں۔ تو دلائل الخیرات شریف کے مصنف حضرت شیخ محمد بن سلیمان جزولی رحمت اللہ تعالی علیہ کو کسی بد نصیب حاسد نے زہر کھلا دیا، اور آپ نماز فجر کی پہلی رکعت کے دوسرے سجدے میں یا دوسری رکعت کے پہلے سجدے میں انتقال فرما گئے۔ مقام سوس میں اسی دن تدفین عمل میں لائی گئی۔ 77 سال کے بعد آپ کے جسم مقدس کو مزار مبارک سے نکال کر مراکش لے آئے، آپ کا کفن سلامت اور بدن بالکل زندوں کی طرح تر و تازہ اور نرم تھا۔ کسی نے آپ کے رخسار پر انگلی رکھی تو زندہ آدمیوں کی طرح بدن میں خون کی روانی تھی، اور جس طرح زندہ آدمیوں کے اندر خون روا ہوتا ہے اور سرخی ظاہر ہوتی ہے، اسی طرح سرخی ظاہر ہوئی، اور چہرے انور پر اس خط بنوانے کے نشان بھی باقی تھے جو وفات سے قبل آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنوایا تھا۔ آپ سلسلہ عالیہ
شاذلیہ کے شیخ تھے، آپ کے